अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। गपशप विद काशिफ मियो के साथ मैं हाजिर हूँ। आज हम बात करेंगे अदालती निज़ाम की बेहिसी के ऊपर। दो वाक़यात हैं। एक तो साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार का है, जिन्होंने बुज़ुर्ग पेंशनर्स के साथ एक ऐसी अनोखी बेहिसी की मिसाल कायम की है कि जिसे सुनकर आप सब के भी गुस्से से आप भी बुलबुला उठेंगे कि इस कदर बेहिसी एक मुंसिफ ऐसा भी कर सकता है। और दूसरा हम बात करेंगे ये जो अभी हालिया एक जज की अहलिया का वाक़या है, जिसमें वो एक मासूम बच्ची रिजवाना इस वक्त अदालत में ज़िंदगी और मौत की कशमकश में मुब्तला है। ये दोनों वाक़यात हमारे अदालती बेहिसी का मजाक उड़ा रहे हैं और हमारी मुआशरती बेहिसी का भी, कि हम एक ऐसे मुआशरे में हैं जहाँ पर इंसाफ नाम की कोई चीज़ नहीं है। आज पहले हम उस बच्ची की बात करते हैं, वो जो रिजवाना हस्पताल में है। एक तो मरीम नवाज साहिबा भी आज हस्पताल में गई और दूसरा उसकी वालदा शमीम बीबी का एक इंटरव्यू चला कैपिटल टॉक में हामिद मीर साहब के पास। उसमें उस बच्ची की जो वालदा का शमीम बीबी की बातें सुनकर कम से कम मैं हैरान रह गया कि उसकी लहजे में और उसकी बातों से सच्चाई छलक रही थी। जबकि वो जो जज साहब हैं वो और उनकी अहलिया के बयानात में मुसलसल तजाद है। इस कदर बेहिस वो खातून नज़र आ रही है जज की अहलिया कि जिसके अंदर लगता ही नहीं कि वो कोई दिल नाम की भी कोई चीज़ है या खौफ खुदा नाम की भी कोई चीज़ होगी। पहले उसका ससुर कह रहा था कि हम इस मामले को जल्द अज जल्द ख़त्म कर देंगे, और आज उसकी वालदा ने भी बताया कि जज ने कहा कि इंसाफ नहीं मिलना, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ कोई इंसाफ नहीं मिलना, ਤੁਸੀਂ ਛੱਡੋ, मतलब साढ़े नाल मुका करो ताकि इस मामला दब जाए। लेकिन आफरीन है उस खातून के ऊपर जो कि बहुत गरीब नज़र आ रही थी कि उन्होंने अभी तक किसी भी किस्म की कोई डील या कोई समझौता नहीं किया। वो बच्ची इस वक्त जिस हालत में है और जिस कंडीशन में, मैं हैरान हूँ कि हमारे मुंसिफों के ज़मीर क्यों नहीं झंझोड़ रहे, आखिर उन्हें क्यों नज़र नहीं आ रहा, और ये उस खातून जज को क्यों नज़र नहीं आ रहा जो उस दरिंदा सिर्फ औरत की ज़मानत मंजूर करती है और उसमें तोसी भी करती है। अभी उसकी 7 तारीख तक ज़मानत है। मैं मुतालबा करता हूँ कि उस जज साहिबा से कि उस खातून की, उस दरिंदा सिर्फ खातून की ज़मानत मनसूख की जाए, और जो उसका ससुर जो दबाव डाल रहा है उसको भी गिरफ़्तार किया जाए, और इस आसिम को भी गिरफ़्तार किया जाए जिसके घर में रहकर ये सब हुआ है और ये बच्ची आज इस हाल में पहुंची है। ये हमारे अदालती निज़ाम के ऊपर तमाचा है और कुछ नहीं। तो कम से कम चीफ जस्टिस बंदयाल जो हर मामले पर नोटिस लेने के लिए तैयार रहते हैं, या वो जो जस्टिस खोसा साहब थे जो कहते थे आओ दरख्वास्तें मेरे पास लेकर आओ, मैं नोटिस लेता हूँ इसका, यहाँ पर सब के सब जज ऐसे जो नोटिस लेने वाले हैं वो नहीं ले रहे। काश ये जज समझ सकें कि आइन के अंदर जो सोमोटो नोटिस का इख्तियार है वो इन्हीं मजलूम लोगों के लिए है कि इनको इंसाफ दिया जाए, जिनके पास वकील करने के पैसे नहीं हैं, जिनके पास किसी और को देने के लिए पैसे नहीं हैं, ऐसे लोगों को मुफ्त इंसाफ दिया जाए। अगर चीफ जस्टिस बंदयाल ने या जस्टिस आमिर फारूक साहब ने इसका नोटिस ना लिया तो यकीन करें कि आप लोग पछताएंगे। आपको रह रह कर इस बच्ची का चेहरा आपको ख्वाबों में आगे डराएगा कि क्यों इस मजलूम को आपने इंसाफ नहीं दिया। वो बच्ची ज़िंदगी और मौत की कशमकश में मुब्तला है और वो देख रही है आपकी उस देवी की तरफ जो आंखें बंद करके, जिसने आंखों पर पट्टी बांधी हुई है। लेकिन इस वक्त तो ये लग रहा है कि हमारे इस निज़ाम इंसाफ के कर्ता धर्ताओं ने अपनी आंखों पर पट्टी बांधी हुई है। काश ये पट्टी उतर सके और आप देख सकें। खुदा ना ख्वास्ता इस बच्ची को कुछ हो गया तो आप लोग कभी अपने आप को माफ़ नहीं कर सकेंगे। मैं इस अदालती बेहिसी पर बहुत अफसरदा हूँ और मैं
توقع کرتا ہوں کہ کوئی نہ کوئی تو ضرور اس بچے کو انصاف دلائے گا، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اس بچے کو انصاف ملے، اور جس نے بھی اس پہ تشدد کیا ہے، جس نے بھی کیا ہے، وہ اپنے بدترین انجام کو پہنچے، اس دنیا میں بھی اور روز آخرت میں بھی۔ دوستو یہ واقعہ ایسا ہے کہ میں ذرا کچھ افسردہ بھی ہو گیا ہوں اور کچھ تھوڑا سا جذباتی بھی ہو گیا ہوں، لیکن اس بچی کی حالت ہی ایسی ہے کہ کوئی بھی درد دل رکھنے والا انسان نارمل نہیں رہ سکتا۔ میں حیران ہوں کہ ہمارے منصف کس طرح سے اس پہ نارمل ہیں۔ اب اسی طرح کی ہم ایک دوسری مثال کی بات کرتے ہیں جو کہ ثاقب نثار کے دور میں ہوئی۔ پی ٹی سی ایل کے بزرگ پینشنرز ہیں جنہوں نے 5 سال کی تگ و دو کے بعد سپریم کورٹ تک پہنچے اور 2015 میں وہ کیس جیت گئے پی ٹی سی ایل انتظامیہ کے خلاف۔ پینشنرز وہ تھے، ان کی پینشن نہیں مل رہی تھی، اپیل میں بھی وہ جیت گئے۔ پھر دور آ گیا ثاقب نثار صاحب کا۔ ثاقب نثار صاحب نے ایک ریویو لیا، جو کہ عموماً یہ ریویو نہیں لیتے اور بہت ہزاروں میں سے کسی ایک مقدمے کے اوپر ریویو لیا جاتا ہے۔ یہ کم و بیش 40,000 پینشنرز ہیں جو اپنا کیس لڑ رہے تھے۔ اس میں سے ثاقب نثار صاحب نے کیا کیا، پی ٹی سی ایل کو فیور دیتے ہوئے ایک تو انہوں نے اس کیس میں جو اکثریت تھی، مطلب کچھ لوگ تھے اس میں پٹیشنر تھے جو تقریباً کوئی 340 کے لگ بھگ، ثاقب نثار صاحب نے کیا کیا کہ کیس کو واپس ریویو لے کے کیس کو واپس بھیج دیا ہائی کورٹس میں۔ وہ لوگ 2 ہائی کورٹس میں سے بھی جیت کر آئے تھے، اسلام آباد ہائی کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ سے۔ ثاقب نثار صاحب نے کہا کہ آپ اس کو واپس لے کے جائیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور پشاور ہائی کورٹ میں، کیونکہ ایسا لگ رہا ہے کہ کچھ سائلین کے ڈاکومنٹس جو ہیں وہ جعلی ہیں۔ اور اس کے بعد انہوں نے پی ٹی سی ایل کو فیور دیتے ہوئے جو 340 کے قریب پٹیشنرز تھے ان کی پینشن بحال کروا دی اور ہزاروں افراد کی، بزرگوں کی پینشن روک دی۔ وہ پھر گئے وہاں پر ہائی کورٹس میں، وہاں سے ان کے حق میں دوبارہ فیصلہ ہوا۔ ہائی کورٹس نے کہا کہ جی یہ معاملہ ٹھیک ہے اور اس میں کوئی جعلی ڈاکومنٹ نہیں ہے۔ تو اس کے بعد ثاقب نثار صاحب نے اس معاملے کو دبائے رکھا، اور ان کے بعد آصف کھوسہ صاحب نے بھی اور اب چیف جسٹس بندیال صاحب نے بھی وہ معاملہ دبایا ہوا ہے۔ ابھی ان کی حالیہ پیشی ہوئی ہے 27 تاریخ کو، جو کہ بغیر کسی کارروائی کے ملتوی ہو گئی۔ ہمارے جج صاحبان کے پاس شام تک بیٹھنے کا وقت ہے اپنے من پسند سیاسی قائدین کے لیے، لیکن ان غریب لوگوں کے لیے کسی کے پاس بھی وقت نہیں ہے۔ میں اس پہ پہلے بھی پروگرام کر چکا ہوں۔ مجھے ذاتی طور پر کچھ بیچاروں نے جو بزرگ ہیں انہوں نے اپنی روداد سنائی، کچھ بہت ہی افسردہ تھے کہ ان کے پاس بالکل اخراجات کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ تو ان کے ساتھ بہت ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے۔ ثاقب نثار صاحب اس کی بنیاد بنے۔ میں اب مطالبہ کرتا ہوں شہباز شریف صاحب سے بھی، ان کی حکومت اب جا رہی ہے، بلکہ شہباز شریف صاحب سے یاد آیا کہ آپ کو یہ بھی بتا دوں، میں نے پہلے نگران حکومت کے حوالے سے بات کی تھی، تو اب ہفتے کو انہوں نے مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس بھی بلا لیا ہے، جس میں وہ مردم شماری کی منظوری دی جائے گی اور الیکشن التوا کے لیے باضابطہ آغاز ہوگا۔ تو میں شہباز شریف صاحب اس وقت دن رات وہ منصوبوں کے افتتاح کر رہے ہوتے ہیں بہت تیز رفتاری سے، ان سے بھی گزارش ہے اور اسحاق ڈار صاحب سے گزارش ہے کہ آپ لوگ ہی کم از کم ان کا حل کر دیں مسئلہ، تاکہ وہ لوگ جو بیچارے بزرگ کسی بھی طرح سے اپنا مسئلہ نہیں حل کر پا رہے، اپنے اخراجات کے لیے پریشانی ہے انہیں، وہ لوگ اپنا معاملات کو ٹھیک طرح سے چلا سکیں۔ پی ٹی سی ایل انتظامیہ سے بھی گزارش ہے کہ آپ بھی جو آپ کے یہ ملازم رہے ہیں ان کے ساتھ اس طرح کا سلوک مت کریں۔ انہوں نے قوم کی خدمت کی ہے ان بزرگوں نے، اب وقت ہے کہ اس بڑھاپے میں ان کا ساتھ دیا جائے۔ ان بزرگوں کی دعائیں لیں، آپ کی کمپنی مزید منافع کمائے گی اور زیادہ اچھی جائے گی۔
تو میں اس کے ساتھ ہی اب اس کا ان اختتامی کلمات کے ساتھ ختم کرتا ہوں اسے، کہ حکومت سے بھی گزارش ہے، عدلیہ سے بھی گزارش ہے، اور پی ٹی سی ایل انتظامیہ سے بھی گزارش ہے کہ ان بزرگ پینشنرز کا کچھ سوچیں، ان کا مسئلہ حل کریں۔ یہ عدالتوں میں خوار ہو رہے ہیں، جو ان کا جائز حق ہے وہ انہیں دیا جائے تاکہ یہ اپنا بڑھاپا آرام اور سکون سے گزار سکیں۔ اس کے ساتھ ہی دوستو مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ تعالی ہم اگلے پروگرام میں دوبارہ بات کریں گے۔ اور دوستو میں آخر پہ پھر آپ سے کہوں گا کہ پروگرام کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور جو دوست دیکھ رہے ہیں وہ اس کو اور بھی لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ہمارے اس پروگرام کی فیملی ذرا کچھ بڑھے، ہمارے ویوز بھی زیادہ ہوں تاکہ ہم زیادہ اچھا چینل کو کامیاب کر سکیں۔ تو اس کے ساتھ ہی دوستوں مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر بات ہوگی۔ شکریہ، اللہ حافظ۔